بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ہوں گلفام علی حسینی اور آپ دیکھ رہے ہیں اے کیو ٹی وی. آج ہم بات کریں گے پاکستان کے عدد پر. پاکستان کا عدد ہے 534، نایاب دوست کا عدد ہے 534، یعنی ملک پاکستان دیگر اسلامک ممالک کا نایاب دوست ہے. دین عشق کا عدد بھی 534 ہے، یعنی اپنے دین، اپنے مذہب، مذہب اسلام سے بے انتہا عشق کرنے والے پاکستانی افراد ہیں. پاکستانی عاشقوں کی مثال آپ کو پوری دنیا میں کہیں نہیں ملے گی، یعنی یہ اپنے مذہب سے بے انتہا عشق کرنے والے ہوتے ہیں. یہ اپنے نبی سے عشق کرتے ہیں، اپنے مولا سے عشق کرتے ہیں، اولیاء اکرام سے عشق کرتے ہیں، اپنے والدین سے عشق کرتے ہیں. ایسے عاشقوں کی مثال آپ کو صرف اور صرف ملک پاکستان میں ملے گی. ہم اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں، جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں موجودہ حالات پاکستان پر. تو پاکستان 14 اگست 2019 تا 14 اگست 2020 کو 73 برس کا ہو جائے گا، 73 ایئرز. یہ 73 کا عدد جو علم ابجد جانتے ہیں، وہ عام قاری بھی جانتے ہیں کہ 73 کا عدد جنگ کا عدد ہے، لہذا خدشہ جنگ ہے، چاہے یہ چھوٹے پیمانے پہ ہو یا بڑے پیمانے پہ ہو. لیکن ایک بات اور میں کرتا چلوں کہ اس ملک پاکستان کا عدد 534 ہے، نگہبان ولی الاثر کا عدد 534 ہے، یعنی ہمارے ملک پاکستان کے نگہبان ولی الاثر، امام زمانہ، مہدی الہادی، حجت خدا ہیں. ہم سب مل کے مولا کے ظہور کے لیے دعا بھی کریں اور اپنے ملک وطن عزیز کے لیے بھی دعا کریں. اس وقت ہمیں ضرورت ہے اتحاد کی، اتفاق کی اور سالمیت کی. اللہ مولا میرے ملک کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. ہر پاکستانی کی مولا جان، مال، اولاد کی، نموس کی، عزت کی حفاظت فرمائے. آمین سم آمین ورب العالمین.